صلوات و آل محمد. باغوش حسین ابن علی ہے جوہر قرآن، باغوش حسین ابن علی ہے جوہر قرآن، بدستے ام لیلی مانیے ام الکتاب آیا. باغوش حسین ابن علی ہے جوہر قرآن، بدستے ام لیلی مانیے ام الکتاب آیا. او اگر ہیں صورت و سیرت میں ہم شکل نبی اکبر، شعر ملاحظہ فرمائیں گے، اگر ہیں صورت و سیرت میں ہم شکل نبی اکبر، تو یوں کہیے جواب سما اور اسنل کتاب آیا. اب میدان وغا پشت فرس پر ہیں علی اکبر، بمیدان وغا پشت فرس پر ہیں علی اکبر، سوا نیزے پیا محشر سے پہلے آفتاب آیا. بر محمد وال محمد صلوات. رحم